أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وآلہ الطیبین الطاہرین. ناظرین اکرام, ایک بار پھر آپ کا استقبال ہے احکام اسلامی کی جدید سیریز میں, جس میں ہم رسالۃ توضیع المسائل کی مدد سے آپ کے سامنے احکامات کو واضح کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. ہماری بحث ماہ مبارک کے روزے کے سلسلے میں تمام ہو چکی اور ہم مسافر کے روزے کے احکام کو آپ کے سامنے بیان کر رہے تھے, اور ہم نے بیان کیا کہ انسان اگر مسافرت میں ہو تو جہاں اس کی نماز قصر ہے وہاں روزہ بھی اس کے لیے قصر ہو جائے گا, بعد میں اس کی قضا کرے گا. لیکن کچھ موارد ہیں جہاں مسافر بھی روزہ رکھ سکتا ہے, جس کو ہم نے آپ کے سامنے بیان کیا. اسی طرح مستحب روزہ, کیا مسافرت میں مستحب روزہ رکھ سکتا ہے؟ فرماتے ہیں کہ نہیں رکھ سکتا, مگر یہ کہ انسان نظر کرے کہ میں روزہ رکھوں گا فلاں دن, جس کی تفصیل ہم انشاءاللہ بیان کرتے ہیں. اگر کوئی شخص مستحب روزے کی منت مانے, نظر کرے کہ میں روزہ رکھوں گا, مستحب 13 رجب کا روزہ رکھوں گا, 15 رجب کا روزہ رکھوں گا, 15 شعبان کا روزہ رکھوں گا, جو مستحب روزہ, لیکن اس کے لیے دن معین نہ کرے, تو وہ شخص سفر میں ایسا منتی روزہ نہیں رکھ سکتا. یعنی یہاں جو میں نے مثال دی اس میں دن بیان کر دی, ایک دفعہ کہ وہ کہتا ہے کہ میں مثال کے طور پر شعبان میں روزہ رکھوں گا, یا رجب میں ایک روزہ رکھوں گا, یا میں قربتاً اللہ ایک روزہ رکھوں گا, معین نہ کرے کوئی دن. دن معین کر دے گا تو حکم بدل جائے گا. اگر دن معین نہیں کیا تو پورے شعبان میں کسی دن بھی رکھ سکتا ہے, تو پھر وہ سفر میں روزہ نہیں رکھ سکتا. لیکن اگر وہ معین کر دے دن کہ مثلاً میں 15 شعبان کو روزہ رکھوں گا, نظر کر لے کہ مثلاً میرا فلاں کام ہو گیا تو میں 15 شعبان کو روزہ رکھوں گا. مثال کے طور پر اگر میرا بچہ ایگزام میں اچھے نمبروں سے پاس ہو گیا تو میں ماں روزہ رکھ لے یا منت مان لے یا باپ منت مان لے کہ میں مثلاً 15 شعبان کو روزہ رکھوں گا, یا 13 رجب کو روزہ رکھوں گا, یا 27 رجب کا مستحب روزہ میں رکھوں گا, تو یہ واجب ہو جائے گا اس پہ رکھنا. اب اگر وہ سفر بھی کرتا ہے تو روزہ اس کے اوپر واجب رہے گا, اور روزہ سفر کی حالت میں بھی رکھ سکتا ہے. لہٰذا اگر معین نہیں کیا ہے تو پھر سفر میں روزہ نہیں رکھ سکتا, لیکن اگر معین کیا ہو دن تو روزہ رکھ سکتا ہے. یا یہ کہا ہو کہ میں 27 رجب کو روزہ رکھوں گا چاہے سفر میں رہوں, منت مان لے کہ میں 27 رجب کا روزہ رکھوں گا چاہے سفر میں رہوں, تو پھر اگر سفر بھی آ جائے تو روزہ رکھ سکتا ہے, بلکہ اسے رکھنا ہے کیونکہ اسے منت مانی تھی. اسی طرح بعض روایات میں ہے, مسافر کے لیے جب بیان ہوا ہے کہ مسافر روزہ نہیں رکھ سکتا مگر یہ کہ اس نے نظر کی ہو کہ میں فلاں دن روزہ رکھوں گا چاہے میں سفر سے میں ہی کیوں نہ ہوں, تو روزہ رکھ سکتا ہے. اسی طرح مستحب ہے کہ انسان حاجت کے لیے, طلب حاجت کے لیے مدینہ منورہ میں, خدا انشاءاللہ ہم سب کو جانا نصیب کرے, مدینہ منورہ میں حاجت طلب کرنے کے لیے 3 دن روزہ رکھ سکتا ہے, مستحب روزہ رکھ سکتا ہے. اور احوت یہ, یعنی احتیاط یہ ہے کہ وہ 3 دن بدھ جمعرات اور جمعہ ہوں. یعنی البتہ تھوڑا سا مشکل ہوتا ہے آج کل کے سفر کے لحاظ سے کہ حتماً وہ 3 دن ہو, لیکن بہتر یہ کہ اگر مثال کے طور پہ ہفتے بھر کے لیے مدینہ گیا ہے تو بدھ جمعرات جمعہ کو مستحب روزہ طلب حاجت کے لیے مدینہ میں رکھ سکتا ہے, اگرچہ وہ مسافر ہے وہاں. اگر 10 دن کے رک رہا ہے تو مسافر نہیں ہے, نماز بھی پوری پڑھے گا اور روزہ بھی رکھ سکتا ہے. البتہ مدینہ منورہ کے, خدا انشاءاللہ ہم سب کو جانا نصیب کرے, ان جگہوں میں سے ہے کہ جہاں مسافر کو اختیار ہے کہ وہ نماز پوری پڑھ سکتا ہے, لیکن ایسا مسافر روزہ نہیں رکھ سکتا. مدینہ منورہ, مکہ مکرمہ اور شہر کوفہ اور شہر کربلا, بعض روایات میں حرم, البتہ اس میں علماء میں اختلاف ہے. ہر انسان اپنے مرجع سے سوال کرے کہ کربلا میں کس حد تک نماز پوری پڑھ سکتے ہیں. بعض کے نظر میں صرف حرم امام حسین میں ہے, بعض کے نظر صرف زری کے نزدیک ہے, بعض کی نظر میں پورے شہر کربلا میں, حتیٰ ہوٹل میں بھی نماز پوری پڑھ سکتا ہے. لیکن باقی 3 شہر, یعنی کوفہ جہاں تک شہر کوفہ ہے, مکہ جہاں تک شہر مکہ ہے, مدینہ جہاں تک شہر مدینہ ہے, مسافر ہوتے ہوئے بھی انسان کو اختیار ہے کہ وہ نماز پوری پڑھے, یعنی مغرب اور صبح کی نماز کے علاوہ, یعنی ظہر عصر اور عشاء, مسافر ہوتے ہوئے جو 2-2 رکعت اس پر ہے وہ 4 رکعت پڑھ سکتا ہے. 2 رکعت پڑھی تب بھی کوئی بارش نہیں, اور 4 رکعت بھی پڑھ سکتا ہے ان 4 مقامات پہ. لیکن کیا روزہ بھی رکھ سکتا ہے؟ نہیں, روزہ نہیں رکھ سکتا, صرف نماز میں اختیار ہے. لیکن مدینہ منورہ میں حاجت طلب کرنے کے لیے 3 دن مستحب روزے رکھ سکتا ہے, اس میں بھی بہتر ہے کہ وہ بدھ جمعرات اور جمعے کے دن
ہو. کوئی شخص جسے یہ علم نہ ہو کہ مسافر کا روزہ رکھنا باطل ہے, انسان کو پتہ ہی نہیں, اسے لگتا ہے کہ مسافر کے لیے تو روزہ ہے, اس کو پتہ ہی نہیں ہے حکم, وہ سوچتا ہے بیماری میں نہیں ہوتا ہے لیکن مسافر میں تو میں ٹھیک ہوں, روزہ رکھ سکتا ہوں, رکھ لے روزہ, کیا حکم ہے؟ فرما رہے ہیں کہ روزہ رکھنا باطل ہے اگر سفر میں روزہ رکھ لے اور دن ہی دن میں اسے حکم مسئلہ معلوم ہو جائے. روزہ رکھ کے نکل گیا, اسے سمجھ میں آتا تھا کہ میرا روزہ ہوگا, دن میں اسے معلوم ہو گیا کہ نہیں میں مسافر ہوں, میرے لیے روزہ نہیں ہے, یا جو ڈسٹینس میں نے کیلکولیٹ کیا تھا وہ معلوم ہو جائے کہ نہیں یہ ڈسٹینس صحیح نہیں تھا, یہ ڈسٹینس ہے, اور اب معلوم ہو گیا کہ میں مسافر ہوں اور روزہ میرے اوپر نہیں ہے, تو اس کے لیے روزہ باطل ہے. لیکن اگر مغرب تک حکم نہ معلوم ہو تو اس کا روزہ صحیح ہے. لیکن اگر مغرب کے بعد اسے پتہ چلے کہ بھیا میں تو مسافر ہوں, مسافر پر روزہ ہی نہیں ہوتا, پہلا مسافر وہ سوچتے تھے مسافر پر روزہ ہوتا ہے, روزہ رکھ لیا, دن میں پتہ چل گیا روزہ باطل ہو جائے گا, روزہ اسے کنٹینیو نہیں کرنا ہے. لیکن اگر مغرب کے بعد پتہ چلا کہ نہیں مسافر کے لیے روزہ نہیں ہے, یا وہ جس حکم میں تھا اس کے لیے روزہ نہیں تھا, تو پھر اس کا روزہ, یہ روزہ جو اسے رکھ لیا صحیح ہے, آئندہ کے لیے وہ اپنے احکام پر عمل کرے گا. اگر کوئی شخص یہ بھول جائے کہ وہ مسافر ہے, یا یہ بھول جائے کہ مسافر کو روزہ باطل ہوتا ہے اور سفر کے دوران روزہ رکھ لے, تو اس کا روزہ باطل ہے. پہلے مسئلے میں وہ شخص تھا جس کو حکم نہیں معلوم ہے, یہاں وہ شخص ہے جسے حکم معلوم ہے, بھول گیا کہ وہ مسافر ہے, تو کیا کرے گا؟ کہ نہیں, وہاں اگر اسے روزہ کے بارے میں معلوم ہو, دن میں معلوم ہوا تو روزہ توڑ دے گا, یعنی باطل ہی ہو جائے گا اس کا روزہ, مغرب کے بعد معلوم ہو تو اس کا روزہ صحیح ہے. لیکن اگر بھول گیا تھا بعد میں یاد آیا تو اس کا روزہ باطل ہے. مسافر اگر ماہ رمضان میں ظہر کے بعد سفر کرے تو روزے سے, اپنے وطن سے ظہر کے بعد نکل رہا ہے تو وہ روزے کو کنٹینیو کرے گا, اور جہاں بھی مغرب ہوگی وہاں کے حساب سے افطار کرے گا. اگلے دن اگر وہ مسافر ہے تو مسافر کے احکام پہ عمل کرے گا, اگر اپنے وطن لوٹ آیا تو پھر احکام دوسرے ہو جائیں گے. لیکن اگر ظہر سے پہلے سفر کرے تو پھر اس کے لیے روزہ نہیں ہے, لیکن فوراً نہیں روزہ کھولے گا, وہ وہاں روزہ ختم کرے گا جہاں حد ترخص شروع ہوگی, یعنی شہر سے اتنی دور چلا جائے کہ شہر کی اذان کی آواز نہ سنائی دے اور شہر کے مکان نہ دکھائی دے اور مسافر کہلانے لگے, تو پھر وہ اپنے روزے کو افطار کر سکتا ہے. لیکن اگر کوئی انسان مسافر تھا, پہلے سے مسافر تھا, اور اب وہ ظہر سے پہلے اپنے وطن لوٹ آئے, یا ایسی جگہ پہنچ جائے جہاں 10 دن رکنے کا ارادہ تھا, تو کیا کرے گا؟ اگر مسافر ماہ رمضان میں خواہ وہ فجر سے پہلے سفر میں ہو رہا ہو یا روزے سے ہو اور سفر کرے اور ظہر سے پہلے اپنے وطن پہنچ جائے, یا ایسی جگہ پہنچ جائے جہاں وہ 10 دن قیام کرنا چاہتا ہو, اور اس نے کوئی ایسا کام نہ کیا جو روزے کو باطل کرتا ہے, تو ضروری ہے کہ اس دن کا روزہ رکھے, اور اگر ایسا کام کیا ہو جو روزے کو باطل کرتا ہے تو اس دن کا روزہ اس پر واجب نہیں ہے. مثلاً ایک انسان, مثلاً مثال کے طور پر ہندوستان میں مثال دے, دلی سے رات پہ ٹرین میں بیٹھا, لکھنؤ کا رہنے والا ہے, اور وہ صبح جو ہے لکھنؤ پہنچ گیا. لکھنؤ جب وہ پہنچا ہے تو ابھی ظاہر سی بات ہے صبح صبح پہنچا ہے, اس نے اذان صبح سے اب تک, مثال کے طور پر ٹرین اس کی 8 بجے آ رہی ہے, اذان صبح سے اب تک اس نے کوئی ایسا عمل انجام نہیں دیا ہے جو روزہ باطل کرتا ہے, تو وہ اس دن کا روزہ رکھ سکتا ہے, بلکہ اسے رکھنا چاہیے. لیکن اگر اس نے اذان صبح سے لکھنؤ پہنچنے کے دوران کوئی چیز کھا لی, کوئی چیز پی لی, یا کوئی ایسا عمل انجام دے دیا جو روزے کو باطل کرتا ہے, تو ظاہر ہے کہ اس کے دن کا روزہ اس کے اوپر نہیں ہے, بعد میں روزے کی قضا بجا لائے گا. یا ایسی جگہ پہنچے, گھر سے نکلا, صبح نکلا, روزہ رکھ کے نکلا, اور بیچ میں ایک بہت لمبی مسافت ہے, لیکن ایک ایسی جگہ ظہر سے پہلے پہنچ گیا جہاں روزہ رکھ سکتا ہے, جیسے اس کا وطن ہے, دوسرا وطن ہے, یا 10 دن رکنے کے لیے گیا ہے, تو اب اگر اس نے بیچ میں کوئی ایسا کام انجام نہیں دیا ہے حالات سفر میں جو روزے کو باطل کرتا ہے, تو دوبارہ نیت کر کے روزہ رکھ سکتا ہے. لہٰذا اگر مسافر ماہ رمضان میں خواہ و فجر سے پہلے سفر میں ہو یا روزے سے ہو اور سفر کرے اور ظہر سے پہلے اپنے وطن پہنچ جائے, یا ایسی جگہ پہنچ جائے جہاں وہ 10 دن قیام کرنا چاہتا اور اس نے کوئی ایسا کام نہ کیا ہو جو روزے کو باطل کرتا ہے, تو ضروری ہے کہ اس دن کا روزہ رکھے, اور اگر ایسا کام کیا ہو جو روزے کو باطل کرتا ہے, تو اس دن کا روزہ اس پر واجب نہیں ہے. بارگاہ الہی میں دسمے دعا ہے کہ وہ ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے, احکام کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے, اور ہمیں توفیق دے کہ ہم دوسروں تک بھی اس علم کو پہنچا سکیں. وصلی اللہ علیہ سیدنا محمد وعلیہ الطیبین الطاہرین.